हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अभी सब्सक्राइब करें शाहजी नेटवर्क और बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मतलब हाजिर करता हूं समाज में जो मेरे दिल की तमन्ना है वो तमन्ना पेश करता हूं। ऐसे खड़े हैं रोज़े ऐसे खड़े हैं रोज़े सरवर के सामने ऐसे खड़े हैं रोज़े सरवर के सामने ऐसे खड़े हैं रोज़े مسلک اعلی حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ زندہ باد شریف بھائی زندہ باد ایسے کھڑے ہیں روزے سرور کے سامنے ایسے کھڑے ہیں روزے سرور اس سال کا یہ کلام آپ کی دعا سے بہت مقبول ہوا اور ایک شعر عمران نزوی صاحب کفیل عنبر صاحب نے ایک شعر پڑھا تھا اڑیسہ کے سرزمین پہ اس مشاعرے میں کہ لگا کر نعرہ حیدر حلال زادوں نے حرام کر دیا جینا حرام زادوں کا اس مشاعرے میں شعر پڑھا گیا تھا ناظم بھائی اب وہ شعر میں پڑھتا ہوں جٹوا کے ذمہ دار لوگوں کے بیچ پورے ہندوستان میں شعر کا بہت بڑا استقبال ہوا ہے لیکن میں اپنے گھر اپنی زمین پر اس شعر کو پڑھ کر کے دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے علاقے کے لوگ اس شعر کو کیسا سننا چاہتے ہیں سماعت کریں ایسے کھڑے ہیں روزے سرور کے سامنے چھپ کر کیا تھا وار کیوں ملان دور سے چھپ کر کیا تھا وار کیوں ملان دور سے چھپ کر کیا تھا وار ہمت نہ تھی کہ آتا ہمت نہ تھی کہ آتا وہ اصغر کے سامنے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان جٹوا کا خاموش مسلمان اللہ کے بندو زور سے تو نعرہ لگا لو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان حضور تاج الشریعہ زندہ باد زندہ باد سچ بتاؤں تو میں نے امید یہ کی تھی کہ جٹوا کے ذمہ دار لوگ جیسا یہ شعر ہے شعر کا استقبال بھی اسی طرح کا ہوگا یہ تو سب میرے اپنے لوگ ہیں یار یہ الگ بات ہے ملاقاتیں کبھی کبھی ہوتی ہیں لیکن اپنے لوگ تو اپنے ہی رہتے ہیں ہمیشہ ہے نہیں اس شعر کو میں پھر سے پڑھنا چاہتا ہوں اجازت ہے آپ لوگوں کی جتنے لوگوں کی اجازت حضرت ہاتھوں بڑھا کر بولو سبحان اللہ کیوں ملان دور سے چھپ کے کیا اصغر کے سامنے ہمت نہ تھی کہ آتا وہ اصغر کے سامنے ایسے کھڑے ہیں روزے
चलो बिज जाएगी, आप इत्मीनान के साथ बैठ जाएं, बिज जाएगी। और हमारे जो दोस्त लोग बाहर से तशरीफ लेकर के आए हैं, एक शेर में उनकी नजर करना चाहता हूँ, समाप्त में। ऐसे खड़े हैं रोज़े सरवरे के सामने, न जम सका बातिल का पाए की भी लम्हा न जम सका, बातिल का पाए की भी लम्हा न जम सका, अहमद रजा के लाडले अहमद रजा के लाडले अख्तर माशाल्लाह। अच्छी बात, एक कलाम के दो तीन शेर और हाजिर करता हूँ, समाप्त करें।